ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. چیئرمین نیب جاوید اقبال نے کہا ہے کرپشن کے خاتمے کے لیے ہمارا جہاد بدعنوان عناصر کو قانون کے مطابق انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کرنے کے ساتھ ساتھ ان سے قوم کی لوٹی گئی تمام رقم کی واپسی اور قومی خزانے میں جمع کرانے تک جاری رہے گا تاکہ ملک کی زر مبادلہ میں اضافہ ہو. جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا بلوچستان خزانہ کیس میں قومی احتساب بیورو کی انتھک کاوشوں سے بلوچستان کے عوام سے لوٹے گئے اربوں روپے کرپٹ عناصر سے وصول کر کے بلوچستان حکومت کے حوالے کیے گئے ہیں جو نیب کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے.